بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. پولیس کے انویسٹیگیشن کے نظام کو جدید خطوط پر لایا جا رہا ہے, ایسا کہنا ہے آئی جی سندھ کلیم امام کا. ہمارے نمائندہ خصوصی سندھ جاوید ابراہیم منگی کے مطابق آئی جی سندھ ڈاکٹر کلیم امام کا کہنا ہے کہ پولیس اہلکاروں کی صلاحیتوں کو مزید بہتر کرنے کے لیے ورک شاپس کا انعقاد کیا جا رہا ہے. پولیس کے انویسٹیگیشن کے نظام کو جدید طرز پر لایا جا رہا ہے. محرم الحرام کی سیکیورٹی کے لیے انتظامات فول پروف کر دیے گئے ہیں. اسی سال 88 تھریٹ الرٹس موصول ہوئیں جو سب کے سب ناکام بنا دی گئیں, اور محرم الحرام کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ سیکیورٹی خدشات تھے جس پر کچھ ملزمان کو گرفتار بھی کیا گیا ہے. مزید ان کا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کیا کہنا تھا, آئیے دیکھتے ہیں جاوید ابراہیم منگی کی یہ رپورٹ. سال میں کوئی بھی اسٹرکچر ایونٹ ہوتا ہے یا کوئی ایسے ایونٹ آرگنائز, جب بھی کوئی فیسٹیویٹی ہوتی ہے تو ہوسٹائل ایجنسیز اور وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ شہر کا پیس خراب ہو, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہو, وہ ان سے فائدہ اٹھانے کی پوری کوشش کرتے ہیں. ہمارے پاس جنوری سے لے کے ابھی سپٹمبر تک کوئی 88 کے قریب تھریٹس آئی ہیں, جس میں بتایا گیا ہے کہ کون کون سے لوگ اور گروپس جو ہیں ایکٹیو ہوئے ہیں. کراچی پولیس اور پورے سندھ کے جو ہمارے آفیسرز نے انہیں اچھی اپنی پلاننگ کی اور ان لوگوں کو پکڑا, اوائڈ کیا, اور ان کے یہ جو ان کے جو ڈیزائن تھے اس کو ہم نے فیل کیا. وی ہیو بین ایبل ٹو گیٹ ہولڈ آف دوز پیپل. اسی طرح محرم کے حوالے سے بھی جو ہمیں کچھ چیلنجز ہیں ہم نے کچھ لوگ پکڑے ہیں, اور ہم پورے فول پروف سیکورٹی ارینجمنٹس کریں گے. ہم نے انٹیلیجنس گیئر اپ کر لی ہے. آن گراؤنڈ جو فزیکل ڈپلائمنٹ ہے ہماری اس کو ہم اچھا کر رہے ہیں, اس کی ڈرل کر رہے ہیں. ہمارے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سے میٹنگ جاری ہے, اور جو باقی ایڈمنسٹریشن اور باقی جو ہمارے سپورٹ اسٹاف میں لوگ آئیں گے ان سے مسلسل ہمارے اس رابطے ہیں. روزانہ ہمارے مجالسوں کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. کبھی 20 ہوتی ہیں, کبھی 40 ہوتی ہیں, ہم ان کو کور کرتے ہیں. اسی طرح چھوٹے چھوٹے جلوس تازی ہیں جو ہیں ان کی ہم حفاظت کیے, ان کے آرگنائزرز کے ساتھ مل کے کر رہے ہیں. اللہ کا شکر ہے ابھی تک ٹھیک چل رہا ہے. لاسٹ ایئر کے جو لیسنس لرن تھے اس کو بھی ہم نے سیکیورٹی پلان میں اپنا انکارپوریٹ کیا ہے, اور ہماری دعا ہے اللہ سے کہ ہمارے یہ جو دن ہیں یہ اچھے گزریں, اور ہم وہ لوگ جو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں ان کو نہ پہنچانے دیں, اپنے لوگوں کی جان مال عزت آبرو کے ہم حفاظت کر سکیں. لیکن ہم کوشش کرتے ہیں کہ ایزی لینگویج انٹروڈیوس کریں, اور بہت سی چیزوں کو ہم نے اپنی نیشنل لینگویج میں بھی اور ہم اس کو سندھی لینگویج میں بھی ہم نے کنورٹ کیا ہے. ہمارے جو کریکولمس کے بہت سارے ہیں ہم نے پہلے انگلش میں انٹروڈیوس کیا, پھر اردو میں کیا, پھر اس کو سندھی میں ہم نے ٹرانسلیٹ کیا, تاکہ ایکچوئل چیز جو ہے وہ لوگوں تک پہنچے, اور تاکہ ان کو سمجھ میں آ جائے اور وہ اس کو ایگزیکیوٹ کرنے میں ان کو آسانی ہو. یہ بالکل ایک ایشو ہے. لیکن آپ کو بہت سارے جو فارن گیجٹس آتے ہیں, بہت سارے جو اسٹیبلش سسٹمز ہیں, وہ بعض دفعہ آپ کو ویسٹ